بسم الله الرحمن الرحيم. صلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب صدر، مجھے ساتھ اکرام اور میرے ہمکتا بھائیو، السلام علیکم. آج میرا اس موضوع پر اظہار خیال کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. اس کا عنوان ہے سب سے اعلیٰ والا ہمارا رب. جناب والا جابی ساس لے کے نا فخر موجدار رب تاجدار قدرت کی تخلیق کے والا شاہکار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر نبی میں لگ پر آتا ہے تو میری حالت کریم سی ہو جاتی ہے، دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں. سمجھ نہیں آتا آپ کی سیرت کا تذکرہ کس طرح بیان کروں، کیا کہوں، کیسے کہوں. دل کی تیز تیز دھڑکنیں بازمان حال شروع کر دیتی ہیں. لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. گمد آبینا رنگ تیرے محیط میں ہوا، تیری نگاہ ناز سے دونوں گزار پا گئے. اکلے گیا میں جس سے جو اس کے حضور و اضطراب. سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی. جناب والا میرے آقا کی صورت حسین ہے، سیرت بہترین ہے، صورت میں جمال، سیرت میں کمال ہے. میرے پیغمبر کی سیرت کا باب اتنا وسیع ہے کہ ماں سے نکاح امت کی شفیقہ اخلاق میں خلیقہ فرماتی ہے کہ سارا قرآن میرے مصطفیٰ کی سیرت ہے. جہاں جاتے والا قرآن کریم جو ہم مسلمانوں کی غزا سارا اللہ کتاب ہے، یہ میرے مصطفیٰ کی سیرت بھی تو ہے. اس لیے تو کہتے ہیں سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی. جناب والا میرے پیغمبر تو ایسے ہیں کہ پوری کائنات میں تو سا نظر نہیں آتا، اور سال ایسے ہیں کہ ساری کائنات ان کی شاگرد ہے. یتیم ایسے ہیں مکہ میں نوارث نظر آتے ہیں، اور وارث ایسے ہیں کہ ساری امت کے وارث محمد ہیں. حسین ایسے ہیں حضرت علیہ السلام کو دیکھنے والوں نے اپنی انگلیاں کاٹی، لیکن میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے والوں نے اپنی گردنیں کٹوائیں اور جانیں قربان کر دی. رخے مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے چلنا سیکھا، رخے مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے چلنا سیکھا. یہ طرف ہے مصطفیٰ کا شب غم نے ڈھلنا سیکھا. یہ زمین رکی ہوئی تھی قلم تھما ہوا تھا، چلے جا میرے محمد کو جہاں نے چلنا سیکھا، چلے جا میرے محمد کو جہاں نے چلنا سیکھا. جناب والا میرے آقا کی شان تو یہ ہے کہ دشمن کا ایک اشارہ کرتے چاند کے دو ٹکڑے ہو جاتے، سورج پلٹ کر واپس آ جاتا، حضرت علی کی کتاب نام بدل جاتی. یا یوں کہوں کہ یہ بات بھی ہے آپ کی اعلیٰ صفات میں، یا یوں کہوں کہ یہ بات بھی ہے آپ کی اعلیٰ صفات میں. دونوں جہاں کی سیر کرے ایک رات میں، وہ کیا واپس ہوئے تو جان پڑی کائنات میں، واپس ہوئے تو جان پڑی کائنات میں. والسلام.